جیسے جسم کو غصہ آتا ہے، کیا روح کو بھی غصہ آتا ہے؟ اصل میں تو غصہ روح کو آتا ہے، تبھی تو روحانی امراض بھی ہیں اخلاق ذمیمہ میں سے، لیکن جسم اس کے اظہار کا نمائندہ ہے۔ جیسے دل کی بات ہے، دل کی بات کا اظہار زبان کرتی ہے، زمیان گویا کہ اس کی سفیر ہے، اسے اس کا اظہار کر دیا۔ اصل تو روح، تو غصہ آتا اصل میں روح کو ہے، اور روح ہی کی صفائی میں یہ غصے کو اعتدال پہ لانا مقصود ہے۔ جب وہ اعتدال پہ آتا ہے تو جسم جو ہے وہ سارا کا سارا اعتدال پہ آ جاتا ہے، تو اس لیے وہ روح کی غصہ آتا ہے اور جسم جو اس کا اس کے اظہار کا نمائندہ ہے۔